جب دیکھو مرلی والے کو او میرے عجب نسا چڑھ جاتا ہے جب دیکھو روت دھام آلے کو او میرے عجب او میرے عجب میرے عجب نسا چڑھ جاتا ہے جب دیکھو مرلی والے کو جب نسا چڑھ جاتا ہے جب دیکھو کرشن کھانے کو पहले इंसान के भाव को पहचान लेती है कैसे
بولي روح دھام کی بولي خاتون نریس کی